بعد عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربعون خصلة أعلاها منيحة الأنز ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة رواه مسلم. حضرت ابو محمد عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 40 خصلتیں ہیں, ان میں سب سے اعلیٰ بکری کا دودھ پینے کے لیے دے دینا, جو عامل بھی ان میں سے کسی ایک خصلت پر ثواب کی امید پر اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کیے گئے وعدوں کی تصدیق کرتے ہوئے عمل کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی اسے ضرور جنت میں داخل فرماتا ہے. اس حدیث میں جو منیحہ کا لفظ ہے اس جانور کو کہا جاتا ہے کہ ایک شخص وہ کسی کو بطور عطیہ اس لیے دے دیتا ہے کہ وہ اس کا دودھ دو کر پی لے اور پھر اسے واپس کر دے. اس طرح کسی چیز کو اپنی ملکیت میں رکھتے ہوئے وقتی اور عارضی فائدے کے لیے کسی کو دے دینا بھی باعث اجر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.